चैप्टर 180 मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। हदीस नंबर 17901। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह ज़िक़अदा में भी उम्रा किया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। हदीस नंबर 17902। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हस्सान बिन साबित से फरमाया कि मुशरिकीन की हज बयान करो जबराइल तुम्हारे साथ हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। हदीस नंबर 17903। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सफ़ अव्वल के लोगों पर अल्लाह ताला नज़ूल रहमत और फरिश्ते दार रहमत करते रहते हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। हदीस नंबर 17904। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें 7 चीज़ों का हुक्म दिया है और 7 चीज़ों से मना किया है। फिर इन्होंने हुक्म वाली चीज़ों का जिक्र करते हुए मरीज़ की बीमार परसी का तज़किरा किया, नीज़ ये कि जनाजे के साथ जाना, छींकने वाले को जवाब देना, सलाम का जवाब देना, कसम खाने वाले को सच्चा करना, दावत को कबूल करना, मज़लूम की मदद करना। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें चांदी के बर्तन, सोने की अंगूठी, इस्तिब्रिक, हरीर, दैबाज तीनों रेशम के नाम हैं, सुर्ख ख्वान पोश से और रेशमी कितान से मना फरमाया है। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। हदीस नंबर 17905। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सफ़ अव्वल के लोगों पर अल्लाह ताला नज़ूल रहमत और फरिश्ते दार रहमत करते रहते हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। हदीस नंबर 17906। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक देहाती आया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मुझे कोई ऐसा अमल बता दीजिए जो मुझे जन्नत में दाखिल करा दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बात तो तुमने मुख्तसर कही है, लेकिन सवाल बड़ा लंबा चौड़ा पूछा है, तकनिस्मा और फ़क रक़बा किया करो। उसने कहा, या रसूल अल्लाह, क्या ये दोनों चीज़ें एक ही नहीं हैं? क्योंकि दोनों का मानी ग़ुलाम आज़ाद करना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं है, तकनिस्मा से मुराद ये है कि तुम अकेले पूरा ग़ुलाम आज़ाद कर दो, और फ़क रक़बा से मुराद ये है कि ग़ुलाम की आज़ादी में तुम उसकी मदद करो। इस तरह करीबी रिश्तेदार पर जो ज़ालिम हो, एहसान और मेहरबानी करो। अगर तुम में इसकी ताकत ना हो तो भूखे को खाना खिला दो, प्यासे को पानी पिला दो, अमर बालमरूफ़ और नही अनिल मुनकर करो। अगर ये भी ना कर सकूँ तो अपनी ज़बान को खैर के अलावा बंद करके रखो। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। हदीस नंबर 17907। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि अबतदा कुरान करीम की ये आयत हुई कि मुसलमानों में से जो लोग जिहाद के इंतज़ार में बैठे हैं वो और अल्लाह के रास्ता में जिहाद करने वाले भी बराबर नहीं हो सकते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद को बल्ला कर हुक्म दिया, वो शाने की एक हड्डी ले आए और इस पर ये आयत लिख दी। इस पर हज़रत इब्न मकतूम ने अपने नाबीना होने की शिकायत की तो इस आयत में गिरावली अलज़रर का लफ्ज़ मज़ीद नाज़ल हुआ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास शाने की हड्डी या तख्ती और दवात लेकर आओ। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। हदीस नंबर 17908। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें 7 चीज़ों का हुक्म दिया है और 7 चीज़ों से मना किया है। फिर इन्होंने हुक्म वाली चीज़ों का जिक्र करते हुए मरीज़ की बीमार परसी का तज़किरा किया, नीज़ ये कि जनाजे के साथ जाना, छींकने वाले को जवाब देना, सलाम का जवाब देना, कसम खाने वाले को सच्चा करना, दावत को कबूल करना, मज़लूम की मदद करना। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें चांदी के बर्तन, सोने की अंगूठी, इस्तिब्रिक, हरीर, दैबाज तीनों रेशम के नाम हैं, सुर्ख ख्वान पोश से और रेशमी कितान से मना फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। हदीस नंबर 17909। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हस्सान बिन साबित से फरमाया कि मुशरिकीन की हज बयान करो जबराइल तुम्हारे साथ हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब की मरूयात। हदीस नंबर 17910। तर्जुमा
हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अंसारी को हुक्म दिया कि जब वो अपने बिस्तर पर आया करे तो इन कह लिया करे, ए अल्लाह, मैंने अपने आप को तेरे हवाले कर दी, अपने चेहरे को तेरी तरफ मुतवज्जह कर ली, अपने मामलात को तेरे सुपरद कर दी और अपनी पुश्त का तुझ ही को सहारा बना लिया। तेरी ही रग़बत है, तुझ ही से डर है, तेरे अलावा कोई ठिकाना और पनाहगाह नहीं। मैं तेरी इस किताब पर ईमान ले आया जो तूने नाज़िल की और उस नबी पर जिसे तूने भेज दिया। अगर ये कलमात कहने वाला उसी रात में मर जाए तो वो फितरत पर मरोगे, अगर सुबह पाली तो खैर कसीर के साथ सुबह करोगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 17911। तर्जुमा हज़रत बरा बिन आज़िब से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फ़जर और नमाज मग़रिब में क़ुनूत नाज़िल पढ़ते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 17912। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि अबतदा कुरान करीम की ये आयत हुई कि मुसलमानों में से जो लोग जिहाद के इंतज़ार में बैठे हैं वो और अल्लाह के रास्ता में जिहाद करने वाले भी बराबर नहीं हो सकते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद को बल्ला कर हुक्म दिया, वो शाने की एक हड्डी ले आए और इस पर ये आयत लिख दी। इस पर हज़रत इब्न मकतूम ने अपने नाबीना होने की शिकायत की तो इस आयत में गैरावली अलज़रर का लफ्ज़ मज़ीद नाज़िल हुआ। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 17913। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अंसारी को हुक्म दिया कि जब वो अपने बिस्तर पर आया करे तो इन कह लिया करे, ए अल्लाह, मैंने अपने आप को तेरे हवाले कर दी, अपने चेहरे को तेरी तरफ मुतवज्जह कर ली, अपने मामलात को तेरे सुपरद कर दी और अपनी पुश्त का तुझ ही को सहारा बना लिया। तेरी ही रग़बत है, तुझ ही से डर है, तेरे अलावा कोई ठिकाना और पनाहगाह नहीं। मैं तेरी इस किताब पर ईमान ले आया जो तूने नाज़िल की और उस नबी पर जिसे तूने भेज दिया। अगर ये कलमात कहने वाला उसी रात में मर जाए तो वो फितरत पर मरेगा। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 17914। तर्जुमा हज़रत बरा बिन आज़िब से मरूए है कि हम लोग जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ते थे तो हम लोग सफ़ में खड़े रहते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में चले जाते तब हम आपकी पैरवी करते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 17915। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी सफ़र से वापस आते तो ये दुआ पढ़ते कि हम तौबा करते हुए लौट रहे हैं और हम अपने रब के इबादत गुजार और इसके सनाख़्वाह हैं। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 17916। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सोने का इरादा फरमाते तो दाएं हाथ का तकिया बनाते और ये दुआ पढ़ते, ए अल्लाह, जिस दिन तो अपने बंदों को जुमा फरमाएगा मुझे अपने अज़ाब से महफूज रखना। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 17917। तर्जुमा हज़रत बरा बिन आज़िब से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फ़जर और नमाज मग़रिब में क़ुनूत नाज़िला पढ़ते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 17918। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खंदक की खुदाई के मौका पर देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खंदक की खुदाई के मौका पर देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के साथ मिट्टी उठाते जा रहे हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 17919। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक यहूदी को रजम किया और फरमाया, ए अल्लाह, मैं सबसे पहला आदमी हूँ जो तेरे हुक्म को ज़िंदा कर रहा हूँ जबकि इन्होंने उसे मुर्दा कर दी था। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। हदीस नंबर 17920। तर्जुमा हज़रत बरा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्राहीम के लिए जन्नत में दूध पिलाने वाली औरत का इंतज़ाम किया गया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात। बाब हज़रत बरा बिन आज़िब रिज़की मरूयात।
حدیث نمبر 17921۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی کوئی ہدیہ مثلاً چاندی سونا دے یا کسی کو دودھ پلا دے یا کسی کو مشکیزہ دے دے تو یہ ایسے ہے جیسے ایک غلام کو آزاد کرنا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 17922۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سرخ جوڑا زیبتن فرما رکھا تھا، میں نے اس جوڑے میں ساری مخلوق میں ان سے زیادہ حسین کوئی نہیں دیکھا صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان کے بال کندھوں تک آتے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 17923۔ ترجمہ۔ عبید بن فیروز نے حضرت برا سے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس قسم کے جانور کی قربانی سے منع کیا ہے اور کسے مکروہ سمجھا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 4 جانور قربانی میں کافی نہیں ہو سکتا، وہ کانا جانور جس کا کانا ہونا واضح ہو، وہ بیمار جانور جس کی بیماری واضح ہو، وہ لنگڑا جانور جس کی لنگراہٹ واضح ہو، اور وہ جانور جس کی ہڈی ٹوٹ کر اس کا گودا نکل گیا ہو۔ عبید نے کہا کہ میں اس جانور کو مکروہ سمجھتا ہوں جس کے سینگ کان یا دھند میں کوئی نقص ہو۔ انہوں نے فرمایا کہ تم جسے مکروہ سمجھتے ہو اسے چھوڑ دو، لیکن کسی دوسرے پر اسے حرام قرار نہ دو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 17924۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک ریشمی کپڑا پیش کیا گیا، لوگ اس کی خوبصورتی اور نرمی پر تعجب کرنے لگے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں سعد بن معاذ کے رومال اس سے کہیں زیادہ نرم۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 17925۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 15 غزوت میں شرکت فرمائی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 17926۔ ترجمہ۔ حضرت برا بن عازب سے مروی ہے کہ غزوہ خیبر کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس سے گزرے، اس وقت ہم کھانا پکا رہے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ان ہانڈیوں میں کیا ہے؟ ہم نے عرض کیا کہ گدھے ہیں جو ہمارے ہاتھ لگے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا جنگلی یا پالتو؟ ہم نے عرض کیا پالتو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہانڈیاں لٹا دو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 17927۔ ترجمہ۔ حضرت برا بن عازب سے مروی ہے کہ ہم لوگ حدیبیہ پہنچے جو ایک کنواں تھا اور اس کا پانی بہت کم ہو چکا تھا۔ ہم 1400 افراد تھے، اس میں سے ایک ڈول نکالا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے پانی لے کر کلی کی اور کلی کا پانی کنویں میں ہی ڈال دیا اور دعا فرما دی اور ہم اس پانی سے خوب سیراب ہو گئے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 17928۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سونے کا ارادہ فرماتے تو دائیں ہاتھ کا تکیہ بناتے اور یہ دعا پڑھتے، اے اللہ، جس دن تو اپنے بندوں کو جمع فرمائے گا مجھے اپنے عذاب سے محفوظ رکھنا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 17929۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ ابتدا یہ آیت نازل ہوئی کہ نمازوں کی پابندی کرو، خاص طور پر نماز عصر کی، اور ہم اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور بسعادت میں اس وقت تک پڑھتے رہے جب تک اللہ کو منظور ہوا اور اللہ نے اسے منسوخ نہ کیا۔ بعد میں نماز عصر کے بجائے درمیانی نماز کا لفظ نازل ہو گیا۔ ایک آدمی نے حضرت برا سے پوچھا اس کا مطلب یہ ہے کہ درمیانی نماز سے مراد نماز عصر ہے؟ انہوں نے فرمایا میں نے تمہیں بتا دیا کہ وہ کس طرح نازل ہوئی اور کیسے منسوخ ہوئی، اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 17930۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو افتتاح نماز کے موقع پر رفع یدین کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انگوٹھے کانوں کی لو تک برابر ہوتے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 17931۔ ترجمہ۔
حضرت برا سے مروی ہے کہ کسی شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ قربانی میں کس جانور سے بچا جائے؟ میرا ہاتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے چھوٹا ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 4 جانور قربانی میں کافی نہیں ہو سکتے، وہ کانا جانور جس کا کانا ہونا واضح ہو، وہ بیمار جانور جس کی بیماری واضح ہو، وہ لنگڑا جانور کی لنگڑاہٹ واضح ہو، اور وہ جانور جس کی ہڈی ٹوٹ کر اس کا گودا نکل گیا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ حدیث نمبر 17932۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ انصاری حضرات کے پاس سے گزرے اور فرمایا کہ اگر تمہارے راستے میں بیٹھے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے تو سلام پھیلایا کرو، مظلوم کی مدد کیا کرو اور راستہ بتایا کرو۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ حدیث نمبر 17933۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کلالہ کے متعلق سوال پوچھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سلسلے میں تمہارے لیے موسم گرما میں نازل ہونے والی آیت ہی کافی ہے۔ سورۃ النساء کی آخری آیت کی طرف اشارہ ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ حدیث نمبر 17934۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسان بن ثابت سے فرمایا کہ مشرکین کی حج بیان کرو، جبرائیل تمہارے ساتھ ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ حدیث نمبر 17935۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ ابتدا قرآن کریم کی یہ آیت ہوئی کہ مسلمانوں میں سے جو لوگ جہاد کے انتظار میں بیٹھے ہیں وہ اور اللہ کے راستہ میں جہاد کرنے والے بھی برابر نہیں ہو سکتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کو بلا کر حکم دیا، وہ شانے کی ایک ہڈی لے آئے اور اس پر یہ آیت لکھ دی۔ اس پر حضرت ابن ام مکتوم نے اپنے نابینا ہونے کی شکایت کی تو اس آیت میں غیراولی الضرر کا لفظ مزید نازل ہوا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ حدیث نمبر 17936۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری کو حکم دیا کہ جب وہ اپنے بستر پر آیا کرے تو ان کہہ لیا کرے اے اللہ، میں نے اپنے آپ کو تیرے حوالے کر دی، اپنے چہرے کو تیری طرف متوجہ کر لی، اپنے معاملات کو تیرے سپرد کر دی اور اپنی پشت کا تجھ ہی کو سہارا بنا لیا۔ تیری ہی رغبت ہے، تجھ ہی سے ڈر ہے، تیرے علاوہ کوئی ٹھکانہ اور پناہ گاہ نہیں۔ میں تیری اس کتاب پر ایمان لے آیا جو تو نے نازل کی اور اس نبی پر جسے تو نے بھیج دیا۔ اگر یہ کلمات کہنے والا اسی رات میں مر جائے تو وہ فطرت پر مرے گا، اگر صبح پالی تو خیر کثیر کے ساتھ صبح کرو گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ حدیث نمبر 17937۔ ترجمہ۔ حضرت برا بن عازب سے مروی ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز عشاء کی ایک رکعت میں سورۃ والتین کی تلاوت فرماتے ہوئے سنا، میں نے ان سے اچھی قرات کسی کی نہیں سنی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ حدیث نمبر 17938۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو افتتاح نماز کے موقع پر رفع یدین کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انگوٹھے کانوں کی لو کے برابر ہوتے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ حدیث نمبر 17939۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ ذوالقعدہ کے مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کے لیے روانہ ہوئے تو اہل مکہ نے انہیں مکہ مکرمہ میں داخل ہونے سے روک دیا، تاہم کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اس شرط پر مصالحت کر لی کہ وہ آئندہ سال آ کر صرف 3 دن مکہ مکرمہ میں قیام کریں گے۔ وہ مکہ مکرمہ میں سوائے نعیم میں پڑی ہوئی تلوار کے کوئی اسلحہ نہ لائیں گے، مکہ مکرمہ سے کسی کو نکال کر نہیں لے جائیں گے، الگ یہ کہ کوئی خود ہی ان کے ساتھ جانا چاہے اور اپنے ساتھیوں میں سے کسی کو مکہ مکرمہ میں قیام کرنے سے نہیں روکیں گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ باب حضرت برا بن عازب کی مرویات۔ حدیث نمبر 17940۔ ترجمہ۔ حضرت برا سے مروی ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خندق کی کھدائی کے موقع پر دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے ساتھ مٹی اٹھاتے جا رہے ہیں، حتیٰ کہ مٹی نے پیٹ کی جلد کو چھپا لی، اور عبداللہ بن رواحہ کے
یہ اشعار پڑھتے جا رہا ہے اللہ اگر تو نہ ہوتا تو ہم ہدایت پا سکتے صدقہ کرتے اور نہ ہی نماز پڑھ سکتے لہٰذا تو ہم پر سکینہ نازل فرما اور دشمن سے آمنا سامنا ہونے پر ہمیں ثابت قدمی عطا فرما ان لوگوں نے ہم پر سرکشی کی ہے اور وہ جب کسی فتنے کا ارادہ کرتے ہیں تو ہم انکار کر دیتے ہیں اس آخری جملے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی آواز بلند فرما لیتے ہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات حدیث نمبر 17941 ترجمہ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک ریشمی کپڑا پیش کیا گیا لوگ اس کی خوبصورتی اور نرمی پر تعجب کرنے لگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں سعد بن معاذ کے رومال اس سے کہیں زیادہ نرم بہتر ہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات حدیث نمبر 17942 ترجمہ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بیدار ہوتے تو یوں کہتے اس اللہ کا شکر جس نے ہمیں موت دینے کے بعد زندگی دی اور اسی کے پاس جمع ہونا ہے اور جب سوتے تو یوں کہتے اے اللہ میں تیرے ہی نام سے جیتا ہوں اور تیرے ہی نام پر مرتا ہوں۔ مسند احمد کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات حدیث نمبر 17943 ترجمہ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابراہیم کے لیے جنت میں دودھ پلانے والی عورت کا انتظام کیا گیا ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات حدیث نمبر 17944 ترجمہ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عشاء کی ایک رکعت میں سورۃ والتین کی تلاوت فرمائی۔ مسند احمد کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات حدیث نمبر 17945 ترجمہ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسان بن ثابت سے فرمایا کہ مشرکین کی حج بیان کرو جبرائیل تمہارے ساتھ ہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات حدیث نمبر 17946 ترجمہ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسان بن ثابت سے فرمایا کہ مشرکین کی حج بیان کرو جبرائیل تمہارے ساتھ ہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات حدیث نمبر 17947 ترجمہ حضرت ابو بردہ بن نیار نے نماز عید سے پہلے ہی اپنا جانور ذبح کر لی تھا وہ کہنے لگے یا رسول اللہ میں نے تو اپنا جانور پہلے ہی ذبح کر لی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ اس کے بدلے کوئی اور جانور قربان کر لو وہ کہنے لگے یا رسول اللہ اب تو میرے پاس 6 ماہ کا ایک بچہ ہے جو سال بھر کے جانور سے بھی بہتر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی کو اس کی جگہ ذبح کر لو لیکن تمہارے علاوہ کسی کو اس کی اجازت نہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات حدیث نمبر 17948 ترجمہ حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو افتتاح نماز کے موقع پر رفع یدین کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات حدیث نمبر 17949 ترجمہ حضرت برا سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ بقرعید کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ دیتے ہوئے فرمایا کہ آج کے دن کا آغاز ہم نماز پڑھ کر کریں گے پھر واپس گھر پہنچ کر قربانی کریں گے جو شخص اسی طرح کرے تو وہ ہمارے طریقے تک پہنچ گیا اور جو نماز عید سے پہلے قربانی کرے تو وہ محض گوشت ہے جو اس نے اپنے اہل خانہ کو پہلے دے دیا اس کا قربانی سے کوئی تعلق نہیں۔ میرے ماموں حضرت ابو بردہ بن نیار نے نماز عید سے پہلے ہی اپنا جانور ذبح کر لی تھا وہ کہنے لگے یا رسول اللہ میں نے تو اپنا جانور پہلے ہی ذبح کر لی البتہ اب میرے پاس 6 ماہ کا ایک بچہ ہے جو سال بھر کے جانور سے بھی بہتر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کو اس کی جگہ ذبح کر لو لیکن تمہارے علاوہ کسی کو اس کی اجازت نہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات باب حضرت برا بن عازب رض کی مرویات حدیث نمبر 17950 ترجمہ
حضرت برا سے مروی ہے کہ ہمیں غزوہ احزاب کے موقع پر خندق کھودنے کا حکم دیا۔ خندق کھودتے ہوئے ایک جگہ پہنچ کر ایک ایسی چٹان آ گئی کہ جس پر کدال اثر ہی نہیں کرتی تھی۔ صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی شکایت کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لائے اور چٹان پر چڑھ کر کدال ہاتھ میں پکڑی اور بسم اللہ کہہ کر ایک ضرب لگائی جس سے اس کا 1/3 حصہ ٹوٹ گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر کا نعرہ لگا کر فرمایا، مجھے شام کی کنجیں دے دی گئیں بخدا، میں اپنی اس جگہ سے اس کے سرخ محلات دیکھ رہا ہوں۔ پھر بسم اللہ کہہ کر ایک اور ضرب لگائی جس سے 1/3 حصہ مزید ٹوٹ گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر کہہ کر فرمایا، مجھے فارس کی کنجیں دے دی گئیں بخدا، میں شہر مدائن اور اس کے سفید محلات اپنی اس جگہ سے دیکھ رہا ہوں۔ پھر بسم اللہ کہہ کر ایک اور ضرب لگائی اور اس کا بقیہ حصہ بھی جھڑ گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر کہہ کر فرمایا، مجھے یمن کی کنجیں دے دی گئیں بخدا، میں صنعا کے دروازے اپنی اس جگہ سے دیکھ رہا ہوں۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17951۔ ترجمہ، حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سونے کا ارادہ فرماتے تو دائیں ہاتھ کا تکیہ بناتے اور یہ دعا پڑھتے، اے اللہ، جس دن تو اپنے بندوں کو جمع فرمائے گا مجھے اپنے عذاب سے محفوظ رکھنا۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17952۔ ترجمہ، حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسان بن ثابت سے فرمایا کہ مشرکین کی حج بیان کرو، جبرائیل تمہارے ساتھ ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17953۔ ترجمہ، حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عشاء کی ایک رکعت میں سورۃ والتین کی تلاوت فرمائی۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17954۔ ترجمہ، حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب دو مسلمان آپس میں ملتے ہیں اور ایک دوسرے سے مصافحہ کرتے ہیں تو ان کے جدا ہونے سے پہلے ان کے گناہ بخش دے جاتے ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17955۔ ترجمہ، حضرت برا سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سرخ جوڑا زیبتن فرما رکھا تھا، میں نے اس جوڑے میں ساری مخلوق میں ان سے زیادہ حسین کوئی نہیں دیکھا، صلی اللہ علیہ وسلم۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17956۔ ترجمہ، حضرت برا کے حوالے سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ انہوں نے سجدہ کرنے کا طریقہ سجدہ کر کے دکھایا۔ انہوں نے اپنے ہاتھوں کو کشادہ رکھا اور اپنی سرین کو اونچا رکھا اور پیٹھ کو زمین سے الگ رکھا، پھر فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح سجدہ کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17957۔ ترجمہ، حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو افتتاح نماز کے موقع پر رفع یدین کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انگوٹھے کانوں کی لو تک برابر ہوتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17958۔ ترجمہ، حضرت برا سے مروی ہے کہ کسی شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اونٹ کا گوشت کھا کر وضو کرنے کے متعلق پوچھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وضو کر لی کرو۔ پھر اونٹوں کے بارے میں نماز پڑھنے کا سوال پوچھا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان میں نماز نہ پڑھا کرو۔ پھر بکریوں کے بارے میں نماز پڑھنے کا سوال پوچھا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان میں نماز پڑھ لیا کرو۔ پھر یہ سوال ہوا کہ بکری کا گوشت کھا کر ہم وضو کیا کریں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17959۔ ترجمہ، حضرت برا بن عازب سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی کو کوئی ہدیہ مثلاً چاندی سونا دے یا کسی کو دودھ پلا دے یا کسی کو مشکیزہ دے تو یہ ایسے ہے جیسے ایک غلام کو آزاد کرنا۔ اور جو شخص یہ کلمات کہہ لے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولا الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو یہ ایک غلام آزاد کرنے کی طرح ہے۔
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صف کے ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک نمازین کے سینے اور کندھے درست کرتے ہوئے آتے تھے اور فرماتے تھے کہ آگے پیچھے مت ہوا کرو ورنہ تمہارے دلوں میں اختلاف پیدا ہو جائے گا، اور فرماتے تھے کہ پہلی صفوں والوں پر اللہ تعالیٰ نزول رحمت اور فرشتے دار رحمت کرتے رہتے ہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قرآن کریم کو اپنے آواز سے مزین کیا کرو۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17960۔ ترجمہ، حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صاحبزادے حضرت ابراہیم کی نماز جنازہ پڑھائی جن کا انتقال صرف 16 مہینے کی عمر میں ہو گیا تھا، اور فرمایا جنت میں ان کے لیے دائی مقرر کی گئی ہے جوان کی مدت رضاعت کی تکمیل کرے گی۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17961۔ ترجمہ، حضرت برا سے قبیلہ قیس کے ایک آدمی نے پوچھا کہ کیا آپ لوگ غزوہ حنین کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر بھاگ اٹھے تھے؟ حضرت برا نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو نہیں بھاگے تھے، دراصل بنو حوزن کے لوگ بڑے ماہر تیر انداز تھے، جب ہم ان پر غالب آ گئے اور مال غنیمت جمع کرنے لگے تو اچانک انہوں نے ہم پر تیروں کی بوچھاڑ کر دی۔ میں نے اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک سفید خچر پر سوار دیکھا جس کی لگام حضرت ابو سفیان بن حارث نے تھام رکھی تھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے جا رہے تھے کہ میں سچا نبی ہوں، اس میں کوئی جھوٹ نہیں، میں عبداللہ مطلب کا بیٹا ہوں۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17962۔ ترجمہ، حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 16 یا 17 مہینے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی، جبکہ آپ کی خواہش یہ تھی کہ قبلہ بیت اللہ کی جانب ہو، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرما دی، ہم آپ کا آسمان کی طرف بار بار چہرہ کرنا دیکھ رہے ہیں، ہم آپ کو اس قبلہ کی جانب پھیر کر رہیں گے جو آپ کی خواہش ہے، اب آپ اپنا رخ مسجد حرام کی طرف کر لیجئے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کی طرف رخ کر کے سب سے پہلی جو نماز پڑھی وہ نماز عصر تھی، جس میں کچھ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک تھے، انہی میں سے ایک آدمی باہر نکلا تو کسی مسجد کے قریب سے گزرا جہاں نمازی بیت المقدس کی طرف رخ کر کے رکوع کی حالت میں تھے، اس نے کہا کہ میں اللہ کے نام پر گواہی دیتا ہوں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیت اللہ کی جانب رخ کر کے نماز پڑھی ہے، چنانچہ وہ لوگ اسی حال میں بیت اللہ کی جانب گھوم گئے۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17963۔ ترجمہ، حضرت برا بن عازب سے مروی ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز عشاء کی ایک رکعت میں سورۃ والتین کی تلاوت فرماتے ہوئے سنا۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17964۔ ترجمہ، حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرآن کریم کو اپنی آواز سے مزین کیا کرو۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17965۔ ترجمہ، حضرت برا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع سے سر اٹھاتے تھے تو صحابہ کرام اس وقت تک کھڑے رہتے جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں نہ چلے جاتے، اس کے بعد وہ سجدے میں جاتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17966۔ ترجمہ، حضرت برا سے مروی ہے کہ ہم لوگ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھتے تو اس بات کو اچھا سمجھتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دائیں جانب کھڑے ہوں، اور میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ پروردگار، جس دن تو اپنے بندوں کو جمع فرمائے گا مجھے اپنے عذاب سے محفوظ رکھنا۔ مسند احمد، کتاب حضرت برا بن عازب کی مرویات، باب حضرت برا بن عازب کی مرویات، حدیث نمبر 17967۔ ترجمہ، حضرت برا بن عازب سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کمان یا لاٹھی پر سہارا لے کر خطبہ دیا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت ابو السنابل بن برقق کی حدیثیں، باب حضرت ابو السنابل بن برقق کی حدیثیں، حدیث نمبر 17968۔ ترجمہ،
حضرت ابوالسنابل سے مروی ہے کہ سبیہ کے یہاں اپنے شوہر کی وفات کے صرف 23 یا 25 دن بعد ہی بچے کی ولادت ہو گئی اور وہ دوسرے رشتے کے لیے تیار ہونے لگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کسی نے آ کر اس کی خبر دی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر وہ ایسا کرتی ہے تو ٹھیک ہے کیونکہ اس کی عدت گزر چکی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت ابوالسنابل بن برقق رزقی حدیثیں باب حضرت ابوالسنابل بن برقق رزقی حدیثیں حدیث نمبر 17969 ترجمہ حضرت ابوالسنابل سے مروی ہے کہ سبیہ کے یہاں اپنے شوہر کی وفات کے صرف 23 یا 25 دن بعد ہی بچے کی ولادت ہو گئی اور وہ دوسرے رشتے کے لیے تیار ہونے لگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کسی نے آ کر اس کی خبر دی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر وہ ایسا کرتی ہے تو ٹھیک ہے کیونکہ اس کی عدت گزر چکی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن ندی بن حمرہ زہری رزقی حدیثیں باب حضرت عبداللہ بن ندی بن حمرہ زہری رزقی حدیثیں حدیث نمبر 17970 ترجمہ حضرت عبداللہ بن ندی سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام حضورہ جو مکہ کی ایک منڈی میں واقع تھا میں کھڑے ہو کر یہ فرماتے ہوئے سنا کہ واللہ تو اللہ کی سب سے بہترین سرزمین ہے اور اللہ کو سب سے محبوب زمین ہے، اگر مجھے یہاں سے نکالا نہ جاتا تو میں کبھی یہاں سے نہ جاتا۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن ندی بن حمرہ زہری رزقی حدیثیں باب حضرت عبداللہ بن ندی بن حمرہ زہری رزقی حدیثیں حدیث نمبر 17971 ترجمہ حضرت عبداللہ بن ندی سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام حضورہ جو مکہ کی ایک منڈی میں واقع تھا میں کھڑے ہو کر یہ فرماتے ہوئے سنا کہ واللہ تو اللہ کی سب سے بہترین سرزمین ہے اور اللہ کو سب سے محبوب زمین ہے، اگر مجھے یہاں سے نکالا نہ جاتا تو میں کبھی یہاں سے نہ جاتا۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن ندی بن حمرہ زہری رزقی حدیثیں باب حضرت عبداللہ بن ندی بن حمرہ زہری رزقی حدیثیں حدیث نمبر 17972 ترجمہ حضرت عبداللہ بن ندی سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام حضورہ جو مکہ کی ایک منڈی میں واقع تھا میں کھڑے ہو کر یہ فرماتے ہوئے سنا کہ واللہ تو اللہ کی سب سے بہترین سرزمین ہے اور اللہ کو سب سے محبوب زمین ہے، اگر مجھے یہاں سے نکالا نہ جاتا تو میں کبھی یہاں سے نہ جاتا۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن ندی بن حمرہ زہری رزقی حدیثیں باب حضرت عبداللہ بن ندی بن حمرہ زہری رزقی حدیثیں حدیث نمبر 17973 ترجمہ حضرت عبداللہ بن ندی سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام حضورہ جو مکہ کی ایک منڈی میں واقع تھا میں کھڑے ہو کر یہ فرماتے ہوئے سنا کہ واللہ تو اللہ کی سب سے بہترین سرزمین ہے اور اللہ کو سب سے محبوب زمین ہے، اگر مجھے یہاں سے نکالا نہ جاتا تو میں کبھی یہاں سے نہ جاتا۔ مسند احمد کتاب حضرت ابو سورفامی رزقی حدیث باب حضرت ابو سورفامی رزقی حدیث حدیث نمبر 17974 ترجمہ حضرت ابو سور فہمی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں خاکستری رنگ کا ایک کپڑا لایا گیا۔ حضرت ابو سفیان کہنے لگے کہ اس کپڑے پر اور اس کے بنانے والے پر اللہ کی لعنت ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان لوگوں پر لعنت مت بھیجو کیونکہ وہ مجھ سے ہیں اور میں ان سے ہوں۔ مسند احمد کتاب حضرت حرملہ انبری رزقی حدیث باب حضرت حرملہ انبری رزقی حدیث حدیث نمبر 17975 ترجمہ حضرت حرملہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا یا رسول اللہ مجھے کوئی وصیت فرما دیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ سے ڈرا کرو اور جب کسی مجلس میں شریک ہونے کے بعد وہاں سے اٹھو اور ان سے کوئی اچھی بات سنو تو اس پر عمل کرو اور کسی بری بات کا تذکرہ کرتے ہوئے سنو تو اسے چھوڑ دو۔ مسند احمد کتاب حضرت نبید بن شریط رزقی حدیثیں باب حضرت نبید بن شریط رزقی حدیثیں حدیث نمبر 17976 ترجمہ حضرت نبی توئے سے مروی ہے کہ جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیا تھا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عرفہ کے دن اپنے منبر پر خطبہ دیتے ہوئے دیکھا۔ مسند احمد کتاب حضرت نبید بن شریط رزقی حدیثیں باب حضرت نبید بن شریط رزقی حدیثیں حدیث نمبر 17977 ترجمہ
हज़रत नबी तोए से मरूए है कि हज तलविदा के मौका पर मैं अपने वालिद साहब के पीछे सवारी पर बैठा हुआ था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब खुतबा शुरू फरमाया तो मैं अपनी सवारी के पिछले हिस्से पर खड़ा हो गया और अपने वालिद के कंधे पर हाथ रख ले। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि कौन सा दिन सबसे ज़्यादा हुर्मत वाला है। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, आज का दिन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, सब ज़्यादा हुर्मत वाला शहर कौन सा है? सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, यही शहर मक्का। फिर पूछा कि सबसे ज़्यादा हुर्मत वाला महीना कौन सा है? सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, मौजूदा महीना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तुम्हारी जान और माल एक दूसरे के लिए उसी तरह काबिल एहतराम वाउ हुर्मत हैं जैसे तुम्हारे इस शहर में इस महीने के इस दिन की हुर्मत है कि अमी ने तुम तक पैगाम पहुँचा दिया। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, जी हाँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह तू गवाह है, अल्लाह तू गवाह है। मसनद अहमद। किताब हज़रत नबीद बिन शरीत रिज़्की हदीसें। बाब हज़रत नबीद बिन शरीत रिज़्की हदीसें। हदीस नंबर 17978। तर्जुमा हज़रत नबी तोए से मरूए है कि जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज किया था कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अरफा के दिन अपने सुर्ख पर खुतबा देते हुए देखा। मसनद अहमद। किताब हज़रत नबीद बिन शरीत रिज़्की हदीसें। बाब हज़रत नबीद बिन शरीत रिज़्की हदीसें। हदीस नंबर 17979। तर्जुमा मौजूद नहीं। मसनद अहमद। किताब हज़रत नबीद बिन शरीत रिज़्की हदीसें। बाब हज़रत नबीद बिन शरीत रिज़्की हदीसें। हदीस नंबर 17980। तर्जुमा हज़रत नबी तोए से मरूए है कि हज तलविदा के मौका पर मैं अपने वालिद साहब के पीछे सवारी पर बैठा हुआ था। मैंने अपने वालिद साहब से कहा, अब्बा जान, मुझे दिखाइए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन से हैं। इन्होंने कहा, खड़े होकर कजावे को पकड़ लो। चुनाचा मैंने ऐसा ही किया। इन्होंने कहा कि इस सुर्ख ऊंट वाले को देखो जो अपने हाथ से इशारे कर रहा है और इसके हाथ में छड़ी भी है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अबू काहल रिज़्की हदीस। बाब हज़रत अबू काहल रिज़्की हदीस। हदीस नंबर 17981। तर्जुमा हज़रत अबू काहिल से मरूए है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ऐसी ओनटनी पर खुतबा देते हुए देखा जिसका कान छदा हुआ था और एक हबशी ने उसकी लगाम थाम रखी थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत हारसा बिन वहब रिज़्की हदीसें। बाब हज़रत हारसा बिन वहब रिज़्की हदीसें। हदीस नंबर 17982। तर्जुमा हज़रत हारसा से मरूए है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, सदका खैरात किया करो, क्योंकि अनकरीब ऐसा वक्त भी आएगा कि एक आदमी सदका की चीज़ लेकर निकलेगा, जिसे देगा वो कहेगा कि अगर तुम ये कल लेकर आए होते तो मैं इसे कबूल कर लेता, लेकिन अब मुझे इसकी ज़रूरत नहीं रही। चुनाचा उसे कोई आदमी ऐसा नहीं मिलेगा जो इसका सदका कबूल कर ले। मसनद अहमद। किताब हज़रत हारसा बिन वहब रिज़्की हदीसें। बाब हज़रत हारसा बिन वहब रिज़्की हदीसें। हदीस नंबर 17983। तर्जुमा हज़रत हारसा से मरूए है कि मैंने लोगों की कसरत और अमन के ज़माने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैदान मनी में ज़हर और असर की दो रकतें पढ़ी हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत हारसा बिन वहब रिज़्की हदीसें। बाब हज़रत हारसा बिन वहब रिज़्की हदीसें। हदीस नंबर 17984। तर्जुमा हज़रत हारसा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें अहल जन्नत के मुताल्लिक़ ना बताऊं। हर वो आदमी जो कमज़ोर हुआ से दबाया जाता हो, लेकिन अगर वो अल्लाह के नाम की कसम खा ले तो अल्लाह इसकी कसम को पूरा कर दे कि मैं तुम्हें अहल जहन्नम के मुताल्लिक़ ना बताऊं। हर वो बदअख़लाक़ आदमी जो कीना परवर और मतकब्बर हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत हारसा बिन वहब रिज़्की हदीसें। बाब हज़रत हारसा बिन वहब रिज़्की हदीसें। हदीस नंबर 17985। तर्जुमा हज़रत हारसा से मरूए है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, सदका खैरात किया करो, क्योंकि अनकरीब ऐसा वक्त भी आएगा कि एक आदमी सदका की चीज़ लेकर निकलेगा, लेकिन उसे कोई आदमी ऐसा नहीं मिलेगा जो इसका सदका कबूल कर ले। मसनद अहमद। किताब हज़रत हारसा बिन वहब रिज़्की हदीसें। बाब हज़रत हारसा बिन वहब रिज़्की हदीसें। हदीस नंबर 17986। तर्जुमा हज़रत हारसा से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें अहल जन्नत के मुताल्लिक़ ना बताऊं। हर वो आदमी जो कमज़ोर हुआ से दबाया जाता हो, लेकिन अगर वो अल्लाह के नाम की कसम खा ले तो अल्लाह इसकी कसम को पूरा कर दे कि मैं तुम्हें अहल जहन्नम के मुताल्लिक़ ना बताऊं। हर वो बदअख़लाक़ आदमी जो कीना परवर और मतकब्बर हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत हारसा बिन वहब रिज़्की हदीसें।
बाब हज़रत हारसा बिन वहब रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 17987। तर्जुमा हज़रत हारसा से मरवी है कि मैंने लोगों की कसरत और अमन ज़माने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैदान मनी में ज़हर और असर की दो रकतें पढ़ी हैं। मसनद अहमद किताब हज़रत इमरो बिन हरीस रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत इमरो बिन हरीस रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 17988। तर्जुमा हज़रत इमरो बिन हरीस से मरवी है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़जर की नमाज में सूरत अज़ाल शम्स को रत पढ़ते हुए सुना जिसमें वाललील अस्सस भी है। मसनद अहमद किताब हज़रत इमरो बिन हरीस रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत इमरो बिन हरीस रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 17989। तर्जुमा हज़रत इमरो बिन हरीस से मरवी है कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के सामने सियाह रंग का अमामा बांधकर खुतबा इरशाद फरमाया। मसनद अहमद किताब हज़रत इमरो बिन हरीस रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत इमरो बिन हरीस रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 17990। तर्जुमा हज़रत इमरो बिन हरीस से मरवी है कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जूतियों पहनकर नमाज पढ़ी। मसनद अहमद किताब हज़रत इमरो बिन हरीस रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत इमरो बिन हरीस रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 17991। तर्जुमा हज़रत इमरो बिन हरीस से मरवी है कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गांठी हुई जूतियों पहनकर नमाज पढ़ी। मसनद अहमद किताब हज़रत इमरो बिन हरीस रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत इमरो बिन हरीस रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 17992। तर्जुमा हज़रत इमरो बिन हरीस से मरवी है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़जर की नमाज में सूरत अज़ाल शम्स को रत पढ़ते हुए सुना जिसमें वाललील अस्सस भी है। मसनद अहमद किताब हज़रत इमरो बिन हरीस रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत इमरो बिन हरीस रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 17993। तर्जुमा हज़रत इमरो बिन हरीस से मरवी है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़जर की नमाज में सूरत अज़ाल शम्स को रत पढ़ते हुए सुना जिसमें वाललील अस्सस भी है। मसनद अहमद किताब हज़रत सईद बिन हरीस रिज़्क़ की हदीस। बाब हज़रत सईद बिन हरीस रिज़्क़ की हदीस। हदीस नंबर 17994। तर्जुमा हज़रत सईद बिन हरीस से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो शख्स मकान या जायदाद बेचे और इसकी कीमत को इस जैसी चीज़ में ना लगाए तो वो इस बात का हकदार है कि उन पैसों में इसके लिए बरकत ना रखी जाए। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन यज़ीद अनसारी रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन यज़ीद अनसारी रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 17995। तर्जुमा हज़रत अब्दुल्लाह बिन यज़ीद अंसारी से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लौट मार करने और लाशों के आज़ा या जिस्म काटने से मना फरमाया है। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन यज़ीद अनसारी रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन यज़ीद अनसारी रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 17996। तर्जुमा हज़रत अब्दुल्लाह बिन यज़ीद अंसारी से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हर नेकी सदक़ा है। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन यज़ीद अनसारी रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन यज़ीद अनसारी रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 17997। तर्जुमा हज़रत अब्दुल्लाह बिन यज़ीद अंसारी से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लौट मार करने और लाशों के आज़ा या जिस्म काटने से मना फरमाया है। मसनद अहमद किताब हज़रत अबू जहीफ़ा रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत अबू जहीफ़ा रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 17998। तर्जुमा हज़रत अबू जहीफ़ा से मरवी है कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादी बतहा में अपने सामने नेज़ा गाड़ कर ज़हर और असर की 2 रकतें पढ़ीं और इस नेज़े के आगे से औरतें और गधे गुज़रते रहे। मसनद अहमद किताब हज़रत अबू जहीफ़ा रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत अबू जहीफ़ा रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 17999। तर्जुमा हज़रत अबू जहीफ़ा से मरवी है कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादी बतहा में अपने सामने नेज़ा गाड़ कर ज़हर और असर की 2 रकतें पढ़ीं और इस नेज़े के आगे से औरतें और गधे गुज़रते रहे। मसनद अहमद किताब हज़रत अबू जहीफ़ा रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत अबू जहीफ़ा रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 18000। तर्जुमा हज़रत अबू जहीफ़ा से मरवी है कि इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज़्यादा मुशाबहा हज़रत इमाम हुस्न थे।